4 साल मुल्क के साथ जो किया, मुल्क के साथ माशी तबाही हो, बेरोजगारी हो, मुल्क का दिवालिया हो, मुल्क के अंदर जो इखलाकियात का दिवालिया है वो तो एक तरफ, जिसमें सालों लगेंगी ठीक होने में, लेकिन माशी दिवालिया, नौजवान को बेरोजगार करना किया, कश्मीर का सौदा किया, करप्शन, लूट मार और डाके की दास्तानें और जो करप्शन से अटी हुई फाइलें हैं वो मुंह के ऊपर तमाचे हैं। और सिर्फ ये कि इक़्तिदार की हवस, लालच में एक शख्स अंधा हो चुका है। ज़िमनी इलेक्शन के अंदर 8 सीटों में से 6 सीटें जीतना, जो 8 की 8 इमरान खान साहब की सीटें थी। ज़िमनी इलेक्शन जीतने का ये मतलब नहीं होता कि आपको लाइसेंस मिल गया है कि आप कैपिटल के ऊपर यलगार कर दें। उसका मतलब ये नहीं होता कि आप धौंस धमकी के साथ गाली देकर, वार्निंग्स देकर, अलर्ट्स जारी करके इलेक्शन का मुतालबा करें। उसका मतलब ये नहीं होता कि आप पंजाब की सबसे बड़े सूबे की और खैबर पख्तूनख्वा की लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज, जिसमें पुलिस को लेकर आप दोनों प्रोविंसेस की, सूबों की पुलिस को लेकर आप हमला आवर हो जाएं कैपिटल के ऊपर। आपने ज़िमनी इलेक्शन जीता है। और जहां आप ये कह रहे हैं कि ये ज़िमनी इलेक्शन रेफरेंडम है, तो कराची में भी आपके खिलाफ रेफरेंडम आया और मुल्तान में भी आपके खिलाफ रेफरेंडम आया। और ज़िमनी इलेक्शन हो गया, आपने 6 सीटें जीत ली, तो आज गाली देना इलेक्शन कमिश्नर को, आज करें ना उसकी तौहीन, कहें कि वो जानिबदार है, कहें कि ये इलेक्शन शफाफ नहीं हुए, आप कहें कि वो हुकूमत के साथ मिला हुआ है। क्यों नहीं कहते? जब तुम इलेक्शन जीत जाओ तो खामोशी, जब फैसले तुम्हारे खिलाफ आए, जब इलेक्शन तुम हार जाओ तो गाली दो, धमकी दो, तौहीन करो। आज कहो ना अदारे नहीं है, बोलते क्यों नहीं हो? आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें क्या तकलीफ थी? बोलना था ना, XYZ का नाम लेना था कि उन्होंने इलेक्शन में धांधली की है। क्यों नहीं कहा? और जो तुम्हें तकलीफ है, आज पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में तकलीफ आर्मी चीफ की तानियाती, कह रहे हैं जी शहबाज शरीफ दूसरे मुल्कों में मांगने जाता है। 75 साल का तारीखी कर्जा इमरान खान ने लिया है, 45,000 अरब के ऊपर कर्जे को पहुंचा दिया। 25,000 अरब जो कि मजमूई तौर पर 75 साल में सबको मिला लें हुकूमतों को जिनके ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं, उन्होंने नहीं लिया जो आपने लिया इमरान खान साहब। ऊबर ड्राइवर तुम बने रहे लोगों के, टैक्सी ड्राइवर तुम बने रहे लोगों के, पूरे दोस्त ममालिक को नाराज कर दिया और हर जगह कशकोल लेकर गए, मुल्क को मकरूज कर दिया। तुम्हें अल्जाइमर, तुम सियासी अल्जाइमर का शिकार हो और समझते हो कि आवाम ये बातें भूल जाएगी। और आर्मी चीफ की तानियाती, कहते हैं कि एक सेनेटर आजम सवाती के साथ क्या हुआ? आजम सवाती एक सेनेटर के साथ क्या हुआ? तो जो पिछले 4 साल तुमने किया, उस वक्त क्यों नहीं ह्यूमन राइट्स वॉच को लिखा? उस वक्त क्यों नहीं इंटरनेशनल एजेंसीज को खत लिखे? उस वक्त जिस वक्त तुमने ऑपोजिशन लीडर को 1 दफा नहीं 2 दफा अरेस्ट किया, ख्वाजा आसिफ को अरेस्ट किया, साद रफीक को अरेस्ट किया, सलमान रफीक को अरेस्ट किया, शाहिद खान अब्बासी को अरेस्ट किया, मिफ्ता इस्माइल को अरेस्ट किया, हनीफ अब्बासी को अरेस्ट किया, कामरान माइकल को अरेस्ट किया, मरियम नवाज को अरेस्ट किया, हमजा शहबाज को अरेस्ट किया, दूसरों की बहनों को, बेटियों को उनके वालिदैन के सामने हथकड़ियां लगाई, उनको सजाए मौत की चक्कियों में रखा, उनको डेथ सेल्स में रखा, बाथरूम भी एक था, कमरा भी एक था, नैब की अकूबत खानों में रखा। उस वक्त किधर थी ये तुम्हारी सारी ह्यूमन राइट्स के जो तुम्हारे फतवे और तुम्हारे सबक हैं? उस वक्त तुम लोगों को सजाए मौत की चक्कियों में रखते रहे। आज तुम भाषण देते हो कि एक सेनेटर के साथ क्या हुआ, ये इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी है, ये भाषण दे रहे हो। राना सनाउल्लाह के ऊपर 20 किलो हेरोइन डाल दी तुमने, उस वक्त ये भाषण कहा था। उसके बाद जावेद लतीफ साहब की 90 साल की जो वालदा थी, उनको तो गिरफ्तार किया सो किया, एंटी करप्शन को बेचकर उनकी 90 साल जो वालदा थी उनके ऊपर तुमने केस बनाया कि उन्होंने करप्शन की है। उस वक्त तुम्हारे ह्यूमन राइट्स के सबक किधर थे? उनकी भी इज्जतें थी।
آج عزت نفس پہ تمہارے جو تکلیف ہو رہی ہے اور پھر تم کہتے ہو کیا غلط کیا. آرمی چیف کے اور پھر اس کا میں پہلے یہ بتاؤں کہ تم کہتے ہو کیا غلط کیا. تمہارے لوگ تمہارے کہنے کے اوپر تمہاری اشتعال انگیزی کی وجہ سے افواج پاکستان کے خلاف مہم چلائیں, افواج پاکستان کے اندر بغاوت کے سبق دیں اور درشن دیں اور انسٹیگیٹ کریں. تمہارے لوگ آرمی چیف کی تعیناتی کو کنٹروورشل کریں اس وقت جب افواج پاکستان سیلاب وکٹمز ہو, پورے ملک کی جو اس وقت سیلاب کی صورتحال ہے اس میں وہ لوگوں کی جانیں بچا رہے ہیں, سرحدوں کی پروٹیکشن کر رہے ہیں, اور تم اس کے اندر بیٹھ کر ہیلی کاپٹر کے سانے کے اوپر لوگوں کو کہو کہ کیمپین چلائیں سوشل میڈیا کی, اور کہتے ہو سوشل میڈیا ڈیموکریسی کا ٹول ہے. اور آرمی چیف کی تعیناتی کہتے ہو نواز شریف نہیں کر سکتا. نواز شریف نے اس ملک کے 6 آرمی چیف تعینات کیے, 3 دفعہ منتخب وزیر اعظم تھا, اور تم ایک تعینات سے ترلے منتیں اور پاؤں پکڑے, اور وہ بھی تمہاری قسمت میں نہیں ہے. اگر تمہیں تکلیف ہے, بہت شوق ہے, تو پھر 172 نمبر پورے کرو اور پارلیمان میں آؤ اور آئینی طریقے سے عدم اعتماد لاؤ اور اس کے بعد اپنی حکومت لاؤ. اس وقت پارلیمان کے اندر پہلے 174 سیٹس تھیں, آج الحمدللہ شہباز شریف کے پاس 176 سیٹیں ہیں پارلیمان کے اندر. اور اگر تم 8 سیٹوں سے الیکشن لڑے ہو, تم نے 8 سیٹیں پاکستان تحریک انصاف کی اور بھی کم کی ہیں. اس وقت جب تم پارلیمان میں آؤ گے ان 8 سیٹوں کا کہتے ہوئے, تو تمہاری 7 سیٹیں ابھی بھی کم ہوں گی. 8 سیٹیں, کیونکہ تم نے ابھی تک استعفیٰ تمہارا ایکسیپٹ نہیں ہوا, تو تمہاری وہ 8 سیٹیں بھی تم نے پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمنٹ میں کم کر دی ہیں. اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ضمنی الیکشن کے بعد حکومت کے پاس 176 ووٹ ہیں. اگر حکومت لانی ہے تو 6 سیٹوں کے ساتھ غلغار کرنے سے نہیں آئے گی, وہ آئینی طریقے سے آئے گی, جس طرح تم آئینی طریقے سے پارلیمان سے باہر پھینکے گئے ہو. نواز شریف اپنے آئین کے مطابق, قانون کے مطابق یہ حق رکھتا تھا کہ آرمی چیف کی تعیناتی کرے. تم جیسا فورن فنڈر, تم جیسا سازشی, تم جیسا ڈاکو, تم جیسا فراڈ, تم جیسا چور کسی قسم کی تعیناتی کرنے کے قابل نہیں ہے, جس نے اپنے ملکی مفاد اپنی بیگم کے چند ہیروں کے عوض بیچے ہوں, جنہوں نے چند ٹکڑے زمینوں کے عوض اپنے ملکی مفاد کا سودا کیا ہو, جنہوں نے تعیناتی ٹرانسفر کے اوپر ملکی مفادات کا سودا کیا ہو. تم کسی قابل نہیں ہو. عمران خان صاحب, بات کرتے ہو نواز شریف کی جس نے اس ملک کو ایٹمی قوت بنایا, بات کرتے ہو نواز شریف کی جس نے اس ملک کو موٹر وے دیا جس پر تم سفر کرتے ہو, بات کرتے ہو نواز شریف کی جس نے اس ملک کی سالمیت, اس ملک کی بقا, اس ملک کی سیکیورٹی اور نوجوان کو روزگار دیا, سی پیک دیا. اس نواز شریف کی بات کرتے ہو جس نے 14,000 میگا واٹ بجلی بنائی, جس نے عوام کو مہنگائی سے چھٹکارا دیا, جس نے ملک کی ترقی کو تاریخی 6.3% پہ پہنچایا, جس نے مہنگائی کو 2.6% پہ رکھا. تم نواز شریف کی بات کرتے ہو؟ تم جیسا فورن فنڈنگ کرنے والا شخص, منی لانڈرر, فراڈ, جس نے فراڈ کے ذریعے ملک کو تباہ کر دیا. ڈیفالٹ کی بات کرتے ہو کہ یہ حکومت ڈیفالٹ کر دے گی. تم نے ملک کی معیشت تباہ کی, تم نے ملک کو ڈیفالٹ کیا, تم نے ملک کے اندر 4 سال مہنگائی کر کے عوام کا گلا گھونٹا. اپریل میں ملک ڈیفالٹ ہو چکا تھا. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کوئلیشن گورنمنٹ آ کر شہباز شریف کی قیادت میں ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچایا, کیونکہ تمہاری فورن فنڈنگ کے عوض تم یہ سودا کر چکے تھے, اس منی لانڈرنگ کے عوض تم یہ سودا کر چکے تھے. آج اگر ہم نے اپنا سیاسی کیپٹل وہ بنتا رہتا ہے, عوام بہت شعور رکھتی ہے, عوام کو سمجھ آ جاتی ہے کہ کون مخلص ہے, کون خدمت کرنے والا ہے, اور کون چال باز ہے, اور کون فراڈ ہے, اور کون جھوٹا ہے. اس لیے نواز شریف کے ساتھ ملانے کی ضرورت نہیں ہے. تم 10 سال سے خیبر پختونخوا کے اندر حکومت کر رہے ہو, 10 سال سے.
ایک ہسپتال دکھاؤ, ایک یونیورسٹی دکھاؤ, ایک ہسپتال میں ایک کمرہ دکھاؤ, یونیورسٹی میں ایک کمرہ دکھاؤ. جھوٹ بولتے ہو اور مقابلہ کرتے ہو شہباز شریف کے ساتھ. تم پنجاب جیسا ایک ہسپتال دکھاؤ جو تم نے خیبر پختونخوا میں بنایا ہو, یا 4 سال تم نے پنجاب میں سوائے شہباز شریف کے منصوبوں پہ تختیاں لگانے کے علاوہ تم نے کوئی اور کام کیا ہو. تم نے تو ڈیم بنانے تھے 300, وہ 5,500 میگا واٹ بجلی بنا کے پنجاب کے صوبے کو دے بھی گیا, آج عوام استعمال کر رہی ہے. اسکول دے گیا, یونیورسٹی دے گیا, سڑکیں دے گیا, پبلک ٹرانسپورٹ دے گیا, بیسک ہیلتھ یونٹس دے گیا, بجلی کے منصوبے دے گیا, اور تم باتیں کیا کرتے ہو؟ اور کہتے ہو کہ جی آرمی چیف کے خلاف کیا بات کی تھی؟ آرمی چیف کے خلاف جھوٹ بولا تھا. کہتے ہو آئین کے اندر رہ کر کام کریں, اور اپنے چیلوں سے آرمی کے اندر بغاوت کے اعلان کرواتے ہو. شہداء کے خلاف آج ان کے خاندانوں سے پوچھو جن کے شہداء کے خلاف تم نے کیمپینز چلائیں اور جنہوں نے مان لیا کہ عمران خان صاحب کے کہنے پہ کیمپینز چلائیں, ان کی بات کرتے ہو. اور کہتے ہو کہ نواز شریف اور زرداری کی, تم 4 سال حکومت میں تھے. نیب کے کہتے ہو نیب لگانا چاہتے ہیں, FIA کے بندے لگانا چاہتے ہیں. بندے لگانا چاہتے ہیں تم نے؟ بندے نہ صرف بندے لگائے بلکہ بندوں کو یرغمال بنایا, بندوں کو اغوا کیا, بندوں کو بلیک میل کیا, باتھ روموں میں بند کیا وزیر اعظم ہاؤس کے. تم باتیں کرتے ہو. نیب 4 سال ہم نے نیب نیازی گٹھ جوڑ بھگتا ہے. ہمیں کیا پتا تھا کہ تم نے ویڈیو بنا کر طیبہ گل کو وزیر اعظم ہاؤس میں بند کیا ہے, خاتون کو اغوا کیا ہے. وزیر اعظم ہاؤس کو تم استعمال کیا تم نے اپنی گندی سیاست کو پروان چڑھانے کے لیے. تم بات کرتے ہو نواز شریف کی. اور اس کے بعد کہتے ہو آج بنے ہوئے ہیں ٹھیکیدار جرنلسٹ کے, ٹھیکیدار بنے ہوئے اور کہہ رہے ہیں کہ جی فلانے کے ساتھ کیا ہوا. عمران ریاض معذرت کے ساتھ جرنلسٹ نہیں ہے. عمران ریاض آپ کا کارکن ہے, سیاسی کارکن ہے. یہ لوگوں کو بے وقوف بنانا چھوڑ دیں. اور ٹھیک ہے انہوں نے ایک جماعت کو جوائن کیا, لیکن ایک شخص کی وجہ سے آپ جرنلزم کو تباہ اور خراب نہ کریں, اس کو غلیظ نہ کریں. اور آپ کہتے ہیں آج عمران ریاض ایک ایگزامپل دے سکا, صرف ایک ایگزامپل عمران خان صاحب دے سکے کہ صرف عمران ریاض کے ساتھ کیا ہوا ہے. تو پھر عرفان صدیقی کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ رات کے اندھیرے میں ان کو دھکے دے کر ان کو اغوا کیا گیا, اور صبح وہ شیر کا بچہ قلم لے کر کھڑا تھا عدالت کے اندر. تم میں اتنی اخلاقی جرت نہیں تھی کہ جب ان کی بیل ہوئی میں ان کو لینے گئی تھی, پچھلے دروازے سے جیل سے رہا کیا, سامنے والے دروازے سے رہا کرنے کی بھی تمہاری جرت نہیں تھی. طلعت حسین کا پروگرام کیوں بند کیا تھا؟ مرتضیٰ سولنگی کا کیوں بند کیا تھا؟ ابصار عالم کے پیٹ میں گولیاں کیوں ماری تھیں وہ جب واک کر رہے تھے اپنے گھر کے سامنے؟ اسد طور کی پسلیاں کیوں توڑی تھیں؟ محسن بیگ جو تمہارا محسن تھا اس کو کیوں مروایا تھا اور اس کے ناک کی ہڈیاں توڑی تھیں؟ آسمہ شرازی خواتین, غریدہ فاروقی, عنبر شمسی, نصرت جاوید, حامد میر, نجم سیٹھی, احمد نورانی, سلیم صافی, اور سب سے بڑا پیغام تم نے میر شکیل الرحمان صاحب کو اریسٹ کر کے دیا تھا میڈیا کو. متی اللہ جان بچی کو لینے گیا تھا اسکول, اغوا ہو گئے تھے. پریڈیٹر کہا تھا تمہیں ہیومن رائٹس واچ نے, آن جرنلزم, آن فریڈم آف ایکسپریشن. تم بات کرتے ہو. تم سمجھتے ہو کہ جس طرح تمہیں سیاسی الزائمر ہے پوری عوام 22 کروڑ عوام کو سیاسی الزائمر ہو جائے. ایسا نہیں ہوتا. اس کے بعد کہتے ہو دوسروں کی بہنوں کو, دوسروں کی بیٹیوں کو ان کے سامنے ہتکڑیاں لگائیں, فریال تالپور کو گھسیٹ کے جیل ڈالا عید والی رات کو. مریم نواز شریف اپنے والد کو ملنے گئی, ان کو ہتکڑیاں لگائیں والد کے سامنے. لوگوں کی بیٹیوں کو, شہباز شریف کی بیٹیوں کو عدالتوں میں گھسیٹا. تمہاری عزت ہے, تمہارے گھر والوں کی عزت ہے, دوسروں کی بیٹیوں کی اور دوسروں کی کوئی عزت نہیں ہے. تم لکھو گے ہیومن رائٹس والوں کو, جب ہیومن رائٹس والوں کو لکھو گے تو یہ جواب دینے پڑیں گے. یہ تمہارے اعمال ہیں جس سے آنکھیں نہیں ہٹائی جا سکتی. اور اگر زرداری صاحب پہ آج تمسخر اڑا رہے تھے, اگر کوئی کسی قسم کا بھی الزام ہے تو 4 سال ثابت کیوں نہیں کیا؟ 4 سال تمہارے دور میں بیلز ہوئی ان تمام لوگوں کی,
تمہارے دور میں نیب نے جب تم نے طیبہ گل کو یرغمال بنایا ہوتا، کیونکہ طیبہ گل نے تو ثبوت نہیں دینے تھے، ثبوت تو نیب نے دینے تھے، تو اس کو اغوا کرنے سے آپ ثبوت تو کیسز تو بنوا سکتے تھے، لیکن چیئرمین نیب کے پاس ویڈیو تھی، ثبوت تو نہیں تھے، تو کیسے وہ لوگوں کو اوپر الزامات ثابت کرتے؟ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے ہوں، سعد رفیق کے کیس میں سپریم کورٹ نے لکھا ہے کہ ہیومن رائٹس وائلیشن ہوئی ہے اور نیب پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال ہو رہا ہے۔ این آر او کی بات کرتے ہو، اور دوسری بات تم یہ کہہ رہے ہو این آر او لیا، کوئی این آر او کسی بھی دفتر سے نہیں لیا، عدالتوں نے بیلز دی ہیں اور عدالتوں نے بری کیا ہے۔ احسن اقبال صاحب کو گرفتار کیا، ان کے بچے اور ان کی عزت نہیں ہے؟ رانا ثناء اللہ پہ 20 کلو ہیروئن ڈالی اور کیڑیاں چھوڑی اس ڈیتھ سیل کے اندر، انہوں نے تو کبھی بات نہیں کی اس کی، کیڑیاں چھوڑیں کہ یہ تکلیف میں ہو اور یہ اس طرح کی بات کرے، تم ہیومن رائٹس کو لکھو گے؟ اور اگر تمہیں پاس یہ تھا سارا الزام جو تم ابھی بیٹھ کر لگاتے ہو، اور آرمی چیف کی تعیناتی قانون کے مطابق وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب نے کرنی ہے، جس کا قانون کے اندر طریقہ کار وضع ہے، اور ایک آدمی جب سے اسلام آباد پوسٹ ہوا ہے تو تب سے تم پہ بڑا ظلم ہو رہا ہے، نیوٹرل ایکس وائی زیڈ میر جعفر، اب ایک آدمی، کون سا آدمی، اس کا نام لو، اور اگر تمہارے مطابق ایک آدمی جب سے اس کی پوسٹنگ ہوئی ہے اسلام آباد میں تو تمہارے اوپر یہ سب کچھ ہو رہا ہے، تو تمہارے پاس کون سا آدمی تھا جس وقت 20 کے فرنٹ روز جو تھیں وہ ساری کی ساری جیلوں میں تھیں، ان کی بچے جیلوں میں تھے، ان کی بیٹیاں جیلوں کے اندر تھیں؟ شرم آنی چاہیے۔ تم ایک نالائق شخص ہو، تم ایک جھوٹے شخص ہو، تم ایک فورن فنڈڈ پولیٹیکل پارٹی کے سربراہ ہو، تم منی لانڈرر ہو، تم نے ملک کے مفادات کو داؤ پر لگا کر اپنے سیاسی مقاصد کے لیے تم ایک اقتدار کے ہوس میں مبتلا شخص ہو، اور تم نے ملکی مفادات کے ساتھ کھیل کھیلا ہے، اور اب تم سیاسی عدم استحکام مچا کر ملک کے اندر انارکی پھیلانا چاہتے ہو۔ اور اگر تمہیں بہت تکلیف ہے تو تم پارلیمان میں 172 ووٹ لے کر آؤ، حکومت کو ہٹاؤ، جو تعیناتی کرنی ہے کرو، کیونکہ اس وقت 172 نہیں، اس وقت 174 ووٹس شہباز شریف صاحب کے پاس موجود ہیں، تو یہ 6 سیٹیں لینے سے تمہیں نہ حکومت کو کوئی فرق پڑا ہے اور نہ کسی طرح بھی پاکستان، اور بلکہ ان ضمنی الیکشنز کے بعد حکومت جو ہے وہ اور بھی زیادہ پارلیمان میں مستحکم ہوئی ہے۔ اور جو لوگ یہ تمام چیزیں سنتے ہیں، عمران خان صاحب کی بھی سنتے ہیں، یہ ایک فراڈیا ہے، یہ ڈھونگ کرتا ہے، یہ تماشا کرتا ہے، یہ جھوٹ بولتا ہے۔ اس شخص نے ملک کے ساتھ دشمنی کی ہے اور فورن فنڈنگ اسٹیبلش ہو گئی ہے، اپنی مرضی کے فیصلے آئیں تو خاموشی، اپنے خلاف فیصلے آئیں تو گالی دیتا ہے، یہ فتنہ ہے، یہ ملک میں فتنہ مچانا چاہتا ہے، اس سے زیادہ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ یا ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کی بات کر رہے ہوں گے یا چیئرمین سی ڈی اے کی بات کر رہے ہوں گے، وہ بڑے شریف لوگ ہیں اور بڑا اچھا کام کر رہے ہیں۔ باقی یہ بتائیں کہ عمران خان صاحب کی بات تو کرتے ہیں اور اشاروں میں حدت تو بناتے ہیں، خود یہ نام نہیں لیتے، ان کے سینیٹر اور جو کارکنان ہیں جب وہ نام لیتے ہیں ان کے خلاف کارروائیاں بھی ہوتی ہیں، تو وہ نام کیوں نہیں لے سکتے؟ اور جو ایپیسوڈ کل کی ہوئی ہے، اب ان پہ ضمنی انتخابات دوبارہ ہوں گے اور وہ جو خرچے ہوں گے انتخابات کے ان کا برڈن کس پہ جائے گا، یہ کیا معاملہ ہے؟ دیکھیں، ان کا مقصد عمران خان صاحب کا ان ضمنی الیکشن سے کوئی جمہوریت یا پارلیمان نہیں تھا، ان کا مقصد یہی افراتفری پھیلانی تھی، اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ ہماری صحت کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑتا، کیونکہ یہی ریفرینڈم ملتان میں بھی آیا، یہی ریفرینڈم کراچی میں بھی آیا جو ان کی اپنی سیٹس تھیں، اور یہ 6 سیٹوں سے ضمنی الیکشن سے پارلیمان کے اندر 8 نشستیں عمران خان صاحب کی کم ہوئی ہیں یہ الیکشن خود لڑنے سے، کیونکہ اتنی اتنا تکبر اپنے ناک سے آگے نہیں دیکھ سکتے، کہ اتنا حوصلہ نہیں ہے کہ اپنی ٹکٹ کسی کو دے دیں اپنی پارٹی کو، تو کیا 2023 کا الیکشن 272 سیٹوں پہ خود موصوف لڑنے کا خیال رکھتے ہیں؟ مطلب اتنا تو حوصلہ پیدا کریں کہ اپنے گھر میں ہی ہیرے آنے، اپنے گھر میں ہی گھڑیاں آنی، اپنے گھر میں ہی زمینیں آنی ہیں،
तो थोड़ा सा हौसला करें, अपनी पार्टी की टिकट तो लोगों को दें। बेजाद साहब, मैडम ये बताएं कि आज भी इमरान खान ने लॉन्ग मार्च की तारीख का ऐलान नहीं किया, बल्कि उन्होंने कहा कि अक्टूबर से आगे नहीं जाऊंगा, हुकूमत को वक्त दे रहा हूँ, हमारी तैयारी मुकम्मल है। तो क्या लॉन्ग मार्च का जो ये मुसलसल जो है टाइमलाइन तब्दील हो रही है, क्या हुकूमत उसके मुकाबले के लिए पूरी तरह तैयार है, और क्या हिकमत अमली हो रही है? देखें, सबसे पहली बात तो है कि कहते क्या हैं, कहते हैं इलेक्शन कराओ, ठीक है ना, ये कहते हैं इलेक्शन कराओ। क्यों इलेक्शन कराओ भाई? तुम्हारी अक्सरियत नहीं है पार्लियामेंट में। पार्लियामेंट में भी तो रेफरेंडम हुआ है ना, पार्लियामेंट के अंदर 176 सीटें, वो भी लोगों ने वोट दिए हैं ना भाई। 176 सीटें जो मेजॉरिटी है पार्लियामेंट की, वो इस वक्त तुम्हारे खिलाफ रेफरेंडम देकर बैठी हुई है, तो क्यों इलेक्शन कराएं? और अगर तुमने इलेक्शन कराना था तो तुमने 8 मार्च को इलेक्शन करा लेना था। अब इलेक्शन अपने वक्त पर होगा, मौजूदा हुकूमत के फैसले के मुताबिक होगा, आइन के फैसले के मुताबिक होगा, और जब आइन के मुताबिक हुकूमत चाहेगी तब इलेक्शन होगा। खालिद महमूद साहब एक्सप्रेस। मतलब बहुत सारी चीज़ें जो हमारे सदर में बेहतर होती हैं, खासकर पीटीआई के जो लोग हैं मुलाकातें भी करते हैं, फैसले भी करते हैं। अब एक और चीज़ सामने आ रही है कि शायद सदर मुमलकत हुकूमत से वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने का कुछ मशवरा देंगे। यार आपने खालिद भाई इतना अच्छा सवाल कर लिया, मैं अपना इम्पोर्टेंट पॉइंट भूल गई थी ये वाला। कहते हैं, किसी ने सवाल किया कि आपके कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं, हकीकी आज़ादी वाला कह रहा है बैकडोर मुज़ाकरात कर रहा हूँ, अवाम को कह रहा है हकीकी आज़ादी ले रहा हूँ, पीछे खुद कह रहे हैं अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि मैं बैकडोर मुज़ाकरात कर रहा हूँ। क्यों कर रहे हो बैकडोर मुज़ाकरात? कौन से मुज़ाकरात बैकडोर होते हैं? और ऐवान सदर को टाउट बनाया हुआ है अपना, वो सदर के ओहदे की इज्जत को तुमने अपनी सियासी टाउटी में वो कर दिया है कंट्रोवर्शियल। पैर पकड़ते हो, किसके साथ मुज़ाकरात कर रहे हो? तुम तो हकीकी आज़ादी चाहते हो तो अवाम के सामने बताओ ना, अवाम के सामने बात करो। वो मैं मुज़ाकरात कर रहा हूं जो भी क्लैरिटी नहीं है, और पिछले दरवाजे से कर रहा हूं, बैकडोर चैनल्स इस्तेमाल कर रहा हूं। कौन से बैकडोर चैनल्स और क्यों कर रहा हूं? तुमने तो हकीकी आज़ादी चाहिए, तुम तो कहते हो कि मैं मुल्क और अवाम को आज़ाद करा रहा हूं, तुम तो बैकडोर चैनल के मुज़ाकरात से आज़ाद नहीं हुए, तो तुम कौन सी हकीकी आज़ादी पाकिस्तान की अवाम को लाओगे, जिन्होंने ऐवान सदर को टाउट बना दिया है, अपना सियासी टाउट। सनाउल्लाह साहब डांस से। जी मैडम, 2 सवाल है। तो हर वक्त 2 होते हैं, अब 3 करें, दोनों ने 3 दिन की, आप 3 करें ना। एक तो ये बता दें, आपको भी पता है, हम सभी पता है कि इशू क्या है। तो हुकूमत ने कोई प्रोसेस शुरू किया आर्मी चीफ की तैनाती का, और कबल वक्त हो सकती है, मतलब कबल वक्त का प्रोसेस कब से शुरू करना है। दूसरा ये बता दें कि ये जो इन्होंने 6 इलेक्शन जीते हैं, ये तो फिर इस्तीफे के लिए जाएंगे, तो आपकी पार्टी खासकर, क्योंकि पीपल्स पार्टी 2 सीटें जीती, आपकी पार्टी तो तमाम सीटें हार गई है, तो आप दोबारा से ज़िमनी इलेक्शन में अगर ये दोबारा खड़े होते हैं, क्योंकि उन्होंने तो पार्लियामेंट में जाने के लिए तो इलेक्शन नहीं करा। देखें, कानून के अंदर तरीक़ाकार, मुद्दत और जिस वक्त प्रोसेस स्टार्ट होना है वो तमाम चीज़ें दर्ज हैं, उसके मुताबिक सारा कुछ होगा। और ये वज़ीर आज़म का इस्तेहकाक है, ये वज़ीर आज़म को कानून राइट देता है, उसके मुताबिक ही होगी। लेकिन ये तकलीफ़ में ये मिर्चें सिर्फ इमरान खान साहब को ही लगी हुई हैं, जिनको सुबह दोपहर शाम सिर्फ ये मसाइल हैं उनको, और कोई मसला नहीं है। अभी आज कह रहे थे कि वो बिलावल जो है वो बाहर गया हुआ है, और शहबाज शरीफ, और सिंध जो है वो फ्लड में है। शर्म भी नहीं आती बात करते हुए। पंजाब में एक दिन नहीं गया, जिस दिन गया सियासी कुर्सी रख के वहाँ प्रेस टॉक करने लग गए। उधर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर शहबाज शरीफ जाके टांक में घर बनवा रहे हैं, 100 घर बना रहे हैं, लोगों को रिलीफ दे रहे हैं, लोगों को इमदाद दे रहे हैं, फंड्स दे रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में ये हेलीकॉप्टर चला रहा है खैबर पख्तूनख्वा का, बल्कि वो फंड्स जो फ्लड्स में जाने हेलीकॉप्टर में इस्तेमाल कर रहा है, और ये बातें कर रहा है कि वो बाहर है और वो सिंध जो है वो डूब रहा है। ये इनका जो लेवल है, ये इतना लो स्टूप कर चुका है ये शख्स। सिर्फ इक्तदार इक्तदार इक्तदार, तो इक्तदार के लिए तो 176 नंबर चाहिए। जिस दिन पार्लियामान में 176 नंबर लेकर इमरान खान साहब तशरीफ लाएंगे तो आप हुकूमत बना लें। उसके अलावा सिर्फ ये रोएं, चीखें या पिटें। 176 वोट पार्लियामान में शहबाज शरीफ साहब के आज ज़िमनी इलेक्शन के बाद बिल्कुल मुकम्मल हो चुके हैं। आखिरी सवाल साहब।
मैडम इमरान खान साहब हकीकी आज़ादी की बात करते हैं, लेकिन बैकडोर जो राब्तों की वो बात कर रहे हैं, तो क्या ये आपका फ़र्ज़ नहीं बनता कि आप अवाम के नुमाइंदे हैं, आप एक्सपोज करें कि बैकडोर वो किससे राब्ते कर रहे हैं, क्या मौजूदा हुकूमत उसमें शामिल है, और बतौर आइनी सरबराह के जो शहबाज शरीफ साहब हैं वो कितना लूप में है? अगर बैकडोर राब्ते किसी ऐसी शख्सियत से हो रहे हैं जो हुकूमत के अलावा है, तो फिर उसका आइनी। देखिए, ये सवाल आपको ज़रूर वफद में जाकर इमरान खान साहब से पूछना चाहिए। वो नहीं, आपको कैसे बुलाएंगे? अगर आप शुक्र करें नहीं बुलाते, अगर ऐसा वैसा सवाल कर लिया तो पसलियाँ तोड़वा देंगे। क्यों एवं तुम खतरे में जाने की कोशिश करते हो? फजूल तुम बात कर रहे हो। दूसरी बात यह है कि जो आपने इम्पोर्टेंट बात की, क्या की थी? हाँ, बैकडोर, उसका मैं जवाब दे चुकी हूँ कि इमरान खान साहब खुद कह रहे हैं, ये अवाम भी सुने, इमरान खान साहब खुद कह रहे हैं कि मैं बैक डोर मुज़ाकरात कर रहा हूँ, क्लैरिटी नहीं है, तो उनको खुद बताना पड़ेगा कि। और फिर अभी कुछ खबर कहा था कि मैं ऐवान सदर में मिले हैं और कोई मुज़ाकरात किए हैं, तो मैंने यही कहा था कि अभी यही बात बोली है कि हकीकी आज़ादी वाले ज़रा ये सोच लें कि जो हकीकी आज़ादी दिलाना चाहता है वो अवाम का डायलॉग और मुज़ाकरात बैकडोर कर रहा है। उसमें इतनी इखलाकी जुर्रत अवाम के सामने आकर किसी किस्म का मुज़ाकरात क्या है? मेरी कुर्सी मुझे वापस लौटा दो, बस, और कोई मुज़ाकरात नहीं। थैंक यू मैम। YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियोस से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।